وضو کی سنتیں۔ وضو کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے وضو کی نیت کریں، بسم اللہ پڑھ کر وضو شروع کریں، پھر دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک 3 مرتبہ دھوئیں، پھر مسواک کریں، اگر مسواک نہ ہو تو انگلیوں سے دانت صاف کریں، پھر 3 مرتبہ کھلی کریں، پھر 3 مرتبہ دائیں ہاتھ میں پانی لے کر ناک میں ڈالیں اور بائیں ہاتھوں سے ناک کو صاف کریں، پھر 3 مرتبہ پورا چہرہ اچھی طرح سے دھوئیں، پھر 3 مرتبہ دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھوئیں اور ہاتھوں کی انگلیوں کا بھی خلال کریں، پورے سر کا مسا کریں اور ساتھ ہی کان اور گردن کا بھی مسا کریں، پھر دونوں پیر کو ٹخنوں تک دھوئیں اور انگلیوں کا خلال بھی کریں، اور آخر میں وضو کے بعد کی دعا پڑھیں۔